मुल्क को तबाह करना होता है, दो तरीके होते हैं, या तो उसके ऊपर हमला करो या फिर उन्हीं के लोगों को इस्तेमाल करो के खिलाफ। मुल्क का पहला काम होता है कि जो लोग रहने वाले हैं उनकी बहबूदी। आज भी प्रेसिडेंटों को अकल नहीं है कि मैं प्रेसिडेंट किसका हूँ। अक्सर लोग कहते हैं जनरल चिश्ती को लॉन्च किया गया, और मुझे किसने लॉन्च करना है? मरने के बाद एहतसाब होगा, तो जनरल साहब आप थे तो जो कुछ किया उससे पूछा जाएगा कि क्या किया, क्यों गया। अस्सलाम वालेकुम जी, उसाफ डिजिटल की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एहसन वाहिद को। 15 नवंबर को प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जहां पर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ अली चिश्ती साहब जो हैं वो हाजिर होते हैं और 4 अहम नुकात पर बात करते हैं। पहले तो वो बहुत ज़्यादा अफसुर्दा दिखाई देते हैं, जो हमारे अदारों पर इस वक्त तनकीद की जा रही है या हमारे अदारों को इस वक्त जो है वो निशाना बनाया जा रहा है, इस हवाले से। दूसरा, वो इमरान खान साहब के हवाले से बात करते हैं कि इमरान खान साहब पर जो हमला किया गया उनका मकसद सिर्फ उनको जो है वो डराना था। तीसरा, आर्मी चीफ साहब की तैनाती के हवाले से वो कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब को जो है अब तक तैनाती कर देनी चाहिए थी, क्यों वो इतनी ताख़ीर कर रहे हैं। और इसके बाद एक वो बात करते हैं कि मेरिट पर जो है वो ये तैनाती होनी चाहिए। ख़ास तौर पर मेरिट का जो फैसला है वो आर्मी चीफ साहब ही बेहतर जानते हैं, वज़ीर दफ़ा जो होते हैं वो किस तरह से फैसला कर सकते हैं मेरिट का, क्योंकि उन्हें इन चीज़ों का इतना नॉलेज नहीं होता। तो इस वाले से आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ अली चिश्ती साहब। तो आइए इनसे बात करते हैं और जो इन पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए गए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उस हवाले से भी जो है इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, पहले तो बताइएगा मौजूदा जो मुल्की सूरत हाल है उस पर आपकी क्या राय है, और उस दिन भी आप बड़े अफसुर्दा दिखाई दिए। हसन साहब, पहले तो मैं आपका शुक्रिया करता हूँ और साथ ही और साहब का भी शुक्रिया करता हूँ जो आपने तकलीफ़ किया और मेरे पास आए हैं। ठीक है, जो झगड़ा पगड़ा पड़ा हुआ है वो मेरी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद से ज़्यादा है। कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है। ठीक है, अक्सर लोग कहते हैं जनरल चिश्ती को लॉन्च किया गया, और मुझे किसने लॉन्च करना है? अकल की बात करो। मैं तो सीनियर सिटीज़न नहीं, सीनियर से भी ऊपर का सीनियर सिटीज़न हूँ। ठीक है, मैंने भी पाकिस्तान का ख्याल उभरते देखा, कॉलेज में पढ़ता था। फिर हम लोगों ने जो हमारे साथ हिंदू से कर रहे थे उसके मुताबिक हमने अपना मुल्क मांगा, फिर मुल्क जो है वो मिल गया, बनाया। जब मुल्क बना, फेडरेशन था भूखे नंगों का। मशरकी पाकिस्तान में क्या था, जिसको ईस्ट बंगाल कहते थे पहले, सिंध में ठीक है अच्छा खाता पीता, बलूचिस्तान कुछ भी नहीं, फाके। पंजाब आ जाओ, करता रहता है, ठीक है, अमीर भी गरीब भी, अच्छे भी बुरे भी, शरारती भी, ठीक ठाक भी, अकल भी, बेवकूफ़ भी। ठीक है, उसके बाद फ्रंटियर में आप चले जाएं, थोड़ा सा है सा जो ठीक है बुद्धि सारा से कर, बाकी का भूखे नंगे वज़ीरिस्तान वगैरह सारा शामिल कर लो। ठीक है, आज़ाद कश्मीर कर लो, सारो कश्मीर कर लो, वो भी भूखे नंगे। अब पंजाब की तरफ जब आते हैं आप, तो पंजाब में एक लाइन है, लाइन, वो लाइन है दरिया चनाब, जेलम। मशरक़ी पाकिस्तान, ईस्ट नहीं, मतलब मैं ईस्ट पाकिस्तान की बात नहीं करता, जो मगरबी पाकिस्तान है उसका जो राइट की साइड पूरी मशरक़ी पाई से कराची से लेकर ऊपर तक सारी जो है, उसके साथ साथ हम आते हैं तो उधर हिंदुस्तान है। उसके बाद आते हैं इधर अफ़गानिस्तान है, इधर ईरान है, बस यही वर्ल्ड। ठीक है, उसमें से हमारा दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है? पहली चीज़ तो हिंदुस्तान जिधर से हम बने वो चाहता ही नहीं था कि बने। ऐसे ही है। उसके बाद फिर जो मुज़ाकरात चलते रहे थे, वल्लभ भाई पटेल जो बड़ा स्ट्रॉन्ग इंटीरियर मिनिस्टर था, उसने कहा बनने दो, 25 साल से ज़्यादा नहीं चलेगा। सोचो, 25 साल ही चला पाकिस्तान, उससे ज़्यादा नहीं चला। क्यों? मुल्क को तबाह करना होता है, दो तरीके होते हैं, या तो उसके ऊपर हमला करो, उसको तबाह कर दो, ऐसे ही, या फिर उन्हीं के लोगों को इस्तेमाल करो के ख़िलाफ़। पैसा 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 दे के, रिश्वत दे के, जो क्या है। तो सर अब आपके ख्याल में जो अब है अवाम इस्तेमाल हो रही है, वो 3 जीन आप कहते हैं, जन दे दो, ज़मीन दे दो, जो सारा वो जो ठीक है ले लो। ठीक है, तो पाकिस्तान बना गया। अभी
موجودہ حالت پر آتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے پریس کانفرنس میں کہا یہی چیز کہی, آج ملک میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. ایسا ہی ایسا کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے. ملک کا پہلا کام ہوتا ہے کہ جو باشندے لوگ رہنے والے ہیں ان کی بہبودی. گورنمنٹ is responsible for the protection of the life and property of the people, اور ساتھ ہی given a chance to live respectably. آپ مجھے بتائیں ان میں سے کون سی چیز ٹھیک ہے, اور ساری غلط ہے تو کون سی غلط ٹھیک ہے. اب جو ہے کام گورنمنٹ کا ہے, گورنمنٹ لے لیں. گورنمنٹ سینٹر میں کولیشن ہے, تو بھی کولیشن بھی ایک چھوٹی سی لائن کے اوپر کسی کی بیرو کرم کے اوپر ہے, اگر وہ ہٹ جائے تو ختم ہو جاتی ہے, ٹوٹ جاتی ہے. تو اس میں پھر گیو اینڈ ٹیک, لیو اینڈ ٹیک, نیگوشیشن زیادہ تکلیف دیتے ہیں. جب اوور آل میجورٹی ہوتی ہے جب حاکموں کی گورنمنٹ کی, تو پھر اصول اور ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے آپ آ جائیں دیکھ لیں, جوڈیشری دیکھ لیں کس طرح سے بنتے ہیں, کیا بنتے ہیں, کیا نہیں بنتے ہیں. اکاؤنٹیبلٹی کی ہم بات کرتے ہیں, احتساب کی. ہم کہتے ہیں اسلام قیامت کا اپنا مرنے کے بعد قیامت میں احتساب ہوگا سب کا. تو اس کا مطلب ہے کہ جب آپ کریں مرنے کے بعد احتساب ہوگا, تو جنزہ صاحب آپ تھے تو جو کچھ کیا اس سے پوچھا جائے گا کہ کیا کیا, کیوں گیا. ایسا ہی اس کو اگر آپ ٹرانسفر کر کے گورنمنٹ میں لے آئیں تو گورنمنٹ 5 سال کے لیے آتی ہے. 5 سال میں وہ کچھ کرتی ہے, اس کے بعد جو نئی گورنمنٹ آتی ہے مر گئی, قیامت ہو گئی. ان کا کام ہے کہ جو حکومت گئی ہے اس کا احتساب کرے. سر مسئلہ یہ ہے ہمارے پاکستان میں تو کوئی گورنمنٹ 5 سال تک رہی نہیں. وہ جی 5 سال ضروری نہیں ہے, جو حکومت رہی ہے چاہے 10 دن رہی ہو, انہوں نے 10 دن میں کیا کیا. 5 سال رہی ہے, 5 سال میں کیا کیا. 15 سال رہی ہے, 15 سال میں کیا کیا. اکاؤنٹیبلٹی. سر اب تو ایک ایسا ماحول بن گیا ہے اس وقت ہمارے پورے پاکستان میں, جو بھی خرابی ہوتی ہے اس کا ذمہ دار صرف ایک ادارے کو ٹھہرا دیا جاتا ہے, اس پر بلیمنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے. سوشل میڈیا انکنٹرولڈ ہے, ہر شخص جو ہے وہ بلیم کرنا شروع کر دیتا ہے. تو کون سا ادارہ ہے سر جسے آپ نے ایک ادارہ کہا, مجھے بتاؤ وہ کون سا ادارہ ہے. سر ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ الزامات لگائے جاتے ہیں اس حوالے سے, ہماری اسٹیبلشمنٹ پر اس حوالے سے الزامات لگائے جاتے ہیں. اللہ آپ کا بھلا کرے. سوال آ جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ. اب اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتا ہے؟ ملک کی ریڑھ کی ہڈی جو ہوتی ہے ایڈمنسٹریشن کے لیے, وہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے. ایک تو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے کہ ملک چلانے کے لیے کانسٹیٹیوشن کے مطابق طریقہ کیا ہے, ڈیموکریسی. ایسے ہی پریزیڈنٹ ہوگا, پرائم منسٹر ہوگا, چیف منسٹرز ہوں گے. چیف منسٹرز اپنے صوبے کے لیے پاور چھاور جو ہے باقی سارا کچھ جو ہو گیا. ٹھیک, ان کو کوئی کنٹرول کرنے کے لیے, مدد کے لیے, کام سپروائز کرنے کے لیے گورنر ہوتا ہے, وہ پریزیڈنٹ کا بندہ ہوتا ہے. پریزیڈنٹ کسی پارٹی کا بندہ نہیں ہوتا, پریزیڈنٹ پارٹی کا ہوتا ہے. لیکن جب پریزیڈنٹ بن جاتا ہے تو وہ پاکستان کا پریزیڈنٹ ہے. یہ آج بھی پریزیڈنٹوں کو عقل نہیں ہے کہ میں پریزیڈنٹ کس کا ہوں, اوپر سے کچھ اندر سے کچھ. اسی طرح سے جب پرائم منسٹر کو لیتے ہیں تو پرائم منسٹر بھی کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہوتا, وہ پاکستان کا ہوتا ہے. اس کا پاکستان کا ہوتا ہے تو اس کو سارے پاکستان کے مطابق بات کرنی چاہیے. کیا آج کا پرائم منسٹر کر رہا ہے, کیا کل کا پرائم منسٹر کر رہا تھا. ہم چاہتے ہیں کہ جو اگلا پرائم منسٹر آئے وہ کرے. تو اس واسطے یہ جو ہے اس کی مدد کے لیے, لاٹ صاحب کی, پریزیڈنٹ کی, گورنر کی مدد کے لیے آگے چیف سیکرٹری ہوتا ہے ان کے پاس ہر صوبے میں. چیف سیکرٹری سی ایس پی کے افسر ہوتے ہیں, جو کمپٹیشن سے آتے ہیں, بڑے ایفیشینٹ ہوتے ہیں سارا کچھ. ان کا کام ہے کہ وہ صوبے میں جو ہے, کیونکہ بیسک یونٹ تو صوبہ ہے, اس کا کنٹرول کرے. تو ان کے نیچے آگے جائے جاتے ہیں, کمشنر آ جاتا ہے, ڈی سی آ جاتا ہے, تحصیلدار وغیرہ شغیرہ آ جاتے ہیں. ڈاؤن ٹو لیول تک ایک چین ہے پوری. اس کو ہم کہتے ہیں بیوروکریسی, اور ہم کہتے ہیں بیوروکریسی ان سول.
دوسری جو ایلیمنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ڈیفینس فورسز آف اے کنٹری، آرمڈ فورسز. جی سر. وہ بھی بیوروکریسی ہوتی ہے، وہ ان کہتے ہیں اس کو ہم بیوروکریسی ان خاکی. ان کے لیے جو ہوتا ہے، جو اپنے 3 علیحدہ ہے، آرمی، نیوی، ایئر فورس. آرمی کا چیف ہوتا ہے، نیوی کا چیف ہوتا ہے، ایئر فورس کا چیف ہوتا ہے، آگے پھر اس کی ساری وڈسی. وہ پاکستان کا ہوتا ہے، وہ پاکستان گورنمنٹ کا ہوتا ہے، وہ گورنمنٹ کا ایسا ہے، وہ کسی پارٹی کے نہیں ہوتے. کئی ایسے گھر ہیں جس میں گھر ہیں اور باپ کسی ایک پارٹی میں ہے، بیٹا کسی دوسری پارٹی میں ہے، بیٹا کسی تیسری پارٹی میں ہے. یہ ان کا حق ہے. لیکن اوور آل جو اس کی جو ہے آرمڈ فورسز، اٹ از پارٹ آف دا گورنمنٹ، اور اس کا کام ہے کانسٹیٹیوشن کا مطابق ڈیفینڈ دا بارڈرز.